الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع المبتحي والحبيب العربي أنت تطلع بيننا في الكواكب كالبدور فالواشرف منه يا سيدي خير النبي أنت أم النم أبو ما رأينا فيهما مثل حسنك قط يا سيدي خير النبي الصلاة على النبي والسلام على رسول الشفيع المبتحي والحبيب العربي أنت منجينا غدا اب انشاءاللہ بیان کے لیے شیخ عائشہ رفیق تشریف لائیں السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ الحمدللہ وحدہ الصلاة والسلام علی من نبیہ بعدما اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ بے شک تم لوگ کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک بہترین نمونہ ہے کس شان سے اللہ نے اتارے ہیں محمد کس شان سے اللہ نے اتارے ہیں محمد ہر دور میں ہر شخص کو پیارے ہیں محمد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت بے مثال آفتاب ہے جو غار حرا سے طلوع ہوا اور ساری کائنات پر چھا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کائنات کی حسین تری شخصیت جس کے نظر ازل سے ابد تک پہنچنا ناممکن ہے جس طرح سورج نکلتا ہے تو دنیا کی ہر ایک چیز کو روشن کر دیتا ہے اس طرح حضور پاک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا نور روح اور دل کو منور کر دیتا ہے اور انسانی زبان اس قابل نہیں ہوتی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف حمیدہ کا مکمل طور پر بیان کر سکے کردار کا حال صداقت ہی صداقت کردار کا حال صداقت ہی صداقت اخلاق کا یہ رنگ قرآن ہی قرآن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبیاں بیان کرنا گویا دریا کو کوزی میں بند کرنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک جہاں وہ عالم رحمت بناتی ہے رحمت للعالمین نے کل کائنات کو آسان کرنے کا سبق دیا اور غضبناک کو رحم دل بنا دیا دنیا کے دیوانوں کو اللہ کا سودائی بنا دیا صداقت اور امانت کو اصول زندگی بنا دیا بد اخلاق کو اخلاق کا عادی بنا دیا تو پھر کس منہ سے بیان ہوتے ہیں تیرے اوصاف حمیدہ اللہ نے اپنے نبی کو ایسا حسین و جمال عطا کیا جو بیان کرنا ناممکن ہے چہرہ اقدس ایسا کہ نور چھن چھن کر برستا تھا جو ایک کوئی چہرے مبارک کو دیکھتا تو اختیار ان کے جانب کھینچا چلا جاتا سرکار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق و اعلیٰ کا مرکز تھے وہ شفاء محشر شفقت و عظمت کا مینار تھے بشر لکھنا بھی چاہے تو لکھ نہ پائے بشر لکھنا بھی چاہے تو لکھ نہ پائے ہے تیری خوبیاں خیر البصر میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ عمر فیروز انشاءاللہ نعت تشریف پیش کرنے کے لیے تشریف لائیں علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہرا گمت جو دے Yeah.
कह दीजिए।